اللہ پاک فرماتا ہے اگر میرے بندوں کو معلوم ہوتا کہ رمضان کیا ہے تو سب تمنا کرتے کہ کاش پورا سال رمضان ہی ہو۔ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ پاک سے پوچھا، یا اللہ جتنا میں آپ کے قریب ہوں، آپ سے بات کر سکتا ہوں، کیا کوئی اور بھی اتنا آپ کے قریب ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا، اے موسیٰ، آخری وقت میں ایک امت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہوگی، اور اس امت کو ایک ایسا مہینہ ملے گا جب وہ خشک ہونٹوں، پیاسے گلے اور بھوکے پیٹ کے ساتھ افطار کریں گے، تب میں اپنے ان بندوں کے بہت قریب ہوں گا۔ موسیٰ، تمہارے اور میرے درمیان 70 پردوں کا فاصلہ ہے، لیکن افطار کے وقت اس امت اور میرے درمیان ایک پردے کا بھی فاصلہ نہیں ہوگا، اور وہ جو بھی دعا مانگیں گے میں انہیں قبول کروں گا۔ اللہ اکبر۔ اس ویڈیو کو رمضان میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیا پتا آپ کے ایک شیئر سے کوئی روزے کی اہمیت کو سمجھ جائے اور روزہ رکھنا شروع کر دے۔ اگر ایسا ہوا تو اس کا تمہیں کتنا ثواب ملے گا تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے۔ اور ہاں، اگر